बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 बहुएं कुतिया बन गई। इस वीडियो में हम आपको एक दिल दहला देने वाला वाकया सुनाएंगे कि आखिर ये 3 लड़कियां कुतिया क्यों बन गई। उन पर अल्लाह पाक का इतना दर्दनाक अजाब क्यों नाजिल हुआ। वो ऐसा कौन सा गुनाह करती थी जिसकी वजह से उन पर इतना सख्त अजाब नाजिल हुआ। ये वाकया खास औरतों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है, इसलिए गुजारिश है कि इबरत हासिल करने के लिए वाकये को मुकम्मल जरूर सुनिएगा। किसी गांव में एक अल्लाह वाले रहा करते थे। उनकी एक ही बहन थी, वो भी उन्हीं की तरह इबादत गुजार थे। वो अल्लाह वाले किसी दूसरे गांव में रहते थे। वो अल्लाह वाले अपनी बहन से कभी कभार मिलने के लिए चले जाया करते थे। फिर एक मर्तबा वो अल्लाह वाले बुजुर्ग अपनी बहन से मिलने के लिए ना जा सके और उनकी बहन के 3 बेटे थे। उस नेक औरत ने अपने तीनों बेटों की शादियां कर दी थी। उस नेक औरत की 3 बहुएं बहुत ही चालाक और होशियार थी। जब भी वो नेक औरत अपने कमरे में बैठकर नमाज और कुरान पाक की इबादत करती तो उसकी बहुओं को बहुत ज्यादा बुरा लगता। वो हमेशा ही कहती कि जब देखो अल्लाह अल्लाह करती रहती है और बैठी रोटियां तोड़ती रहती है। वो नेक औरत घर के भी काम कर दिया करती थी। अक्सर उसके दरवाजे पर कोई भी भीख मांगने वाला भिखारी आता या मस्कीन आता तो वो कभी भी उसको भूखा नहीं लौटाती थी, हमेशा ही सदका और खैरात किया करती थी। वो नेक खातून अपने पड़ोसियों का भी बहुत ख्याल किया करती थी। वो अपने बहुओं को हमेशा कहती कि तुम खाना थोड़ा ज्यादा बना दिया करो, मुझे अपने पड़ोसियों को भी देना होता है। वो नेक औरत अपनी बहुओं को सुबह सवेरे उठा दिया करती थी और कहती कि उठो, नमाज पढ़ो, कुरान पाक की तिलावत करो और घर की सफाई करो। उसकी बहुओं को इबादत करने का कोई शौक नहीं था, लेकिन फिर भी कभी कभार वो कर लिया करती थी। ये सब इन 3 बहुओं को काफी बुरा लगता था। वो तो बस आपस में अपनी सास की बुराइयां करती रहती थी, अपनी नेक सास को बुरा भला बोलती रहती थी। एक मर्तबा उसने अपनी बहू से कहा कि बेटा, आज खाना ज्यादा बना लेना, आज मैं गरीबों की दावत करने वाली हूँ और इसलिए तुम तीनों मिलकर उनके लिए खाना तैयार कर लेना। देखो बेटा, जब हम यतीम मस्कीन लोगों को खाना खिलाते हैं तो अल्लाह पाक बहुत राजी होता है। ये बात सुनकर इन 3 बहुओं को काफी गुस्सा आया और कहने लगी कि क्या मुसीबत हमारे सर पर है। वो तीनों कहने लगी कि जब हम इस घर में आए हैं ये कभी गरीबों को बुलाती है, कभी मस्कीनों को बुला लेती है, कभी बेवाओं को बुला लेती है। इस नेक औरत की 3 बहुएं उसके बेटों के कान भरती रहती। एक दिन वो नेक औरत अपने कमरे में इबादत करने के लिए चली गई और वहां तीनों बहुएं इकट्ठी बैठ गईं। एक बोली कि मैं तो इससे काफी तंग आ गई हूँ, पता नहीं ये कब मरेगी। दूसरी बोली कि ये रोज रोज हमसे खाने बनवाती है, मेरे तो नाक में दम कर दिया है इसने। और तीसरी नंबर वाली बहू जो छोटी थी वो कहने लगी, मैं तो कहती हूँ कि यहाँ से चली जाऊं तो कितना अच्छा हो जाएगा। एक दिन छोटी बहू ने झूठ मूठ की अपने हाथ पर पट्टी बांध ली और जब शाम को शौहर घर आया तो उसके सामने रोने लगे। शौहर ने बीवी के हाथ के ऊपर पट्टी देखी तो वो परेशान हो गया। औरत रोकर कहने लगी कि आज माँ जी ने 50 लोगों का खाना मुझसे बनवाया है और सारे घर का काम भी मुझसे करवाया है। झूठ मूठ की पट्टी बांध कर कहने लगी कि खाना बनाते वक्त मेरा हाथ जल गया और अब दर्द कर रहा है, अब मैं इस घर में नहीं रहूंगी। आप अपनी माँ को यहाँ से भेज दे या मुझे कहीं छोड़ दे। ये बेटा अपनी माँ का इतना फर्माबरदार नहीं था। वो तो अपनी बीवी की बातों में आकर फौरन ही माँ के कमरे में आया और कहने लगा कि आपने हम भाइयों की बीवी को नौकरानी समझकर रखा है। इतना ही शौक है इबादत करने का, इतना ही शौक है सदका और खैरात करने का, तो आप अपने भाई के घर चली जाए और वहां बैठकर इबादत किया करे। माँ का दिल ये बात सुनकर तड़प उठा। माँ कहने लगी कि बेटा, तुम लोगों के होते हुए अब मैं क्या कहीं और चली जाऊं। बेटा कहने लगा कि जी हाँ, आप कहीं पर चली जाएं या फिर हम चले जाते हैं। माँ ने छोटे बेटे की बात सुनकर बड़े बेटे की तरफ देखा तो वो भी अपनी बीवी की जबान बोल रहा था। कहने लगा कि कभी मस्किनों को बुलाती है तो कभी गरीबों को बुला लेती है और खाना खिलाती हो, और फिर इतना सारा खाना आप हमारी बीवियों से बनवाती हो। अगर आपको इतना शौक है तो आप अपने भाई के घर चली जाएं, आप वहां जाकर सदका खैरात करो, वहां पर बैठकर इबादत करो। माँ ने देखा कि उसके सारे बेटे अपनी बीवियों की ताबेदारी कर रहे हैं। माँ ने कहा कि ठीक है बेटा, मैं चली जाती हूँ, पर मेरे बेटों, मैं तुम्हें तकलीफ में नहीं देख सकती। बेटों को यही लग रहा था
کہ माँ अपने भाई के घर जा रही है। माँ ने अपने कपड़े उठाए और चल पड़ी। वो कहाँ जा रही थी किसी को कुछ नहीं पता था। उसको खुद भी नहीं पता था कि वो कहाँ जा रही है, लेकिन वो अपने भाई के घर पर नहीं जा रही थी। वो बिला वजह अपने भाई को परेशान नहीं करना चाहती थी, क्योंकि भाई दीन के कामों में और तबलीग में काफी मसरूफ रहता था। वो बूढ़ी औरत चलती जा रही थी कि रास्ते में एक नौजवान आया और कहने लगा कि माँ जी आप कहाँ जा रही हैं। वो बूढ़ी औरत बोली कि बेटा मंजिल की तलाश में हूँ, सफर पर निकली हूँ। नौजवान बोला कि लगता है कि माँ जी आप अकेली हैं, आपके साथ और कोई नहीं है। ये सुनकर वो औरत खामोश हो गई। नौजवान बोला कि कोई बात नहीं माँ जी, आप मेरे साथ आए, मेरे घर पर रहें, अपने घर में मैं अकेला रह। इसी तरह वो नेक नौजवान उस बूढ़ी औरत को अपने घर ले आता है। घर छोटा था लेकिन सुकून वाला था। नेक औरत बोली कि बेटा तुम अकेले रहते हो। नौजवान बोला कि जी माँ जी मैं अकेले रहता हूँ, यतीम हूँ, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं, लेकिन आज से आप मेरी माँ है। ये इस बूढ़ी औरत ने अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया और कहने लगी कि बेटा मैं नमाज पढ़ना चाहती हूँ। नौजवान बूढ़ी औरत को कमरे में ले गया और कहने लगा कि आज से ये कमरा आप ही का है, आप यहाँ पर जितनी चाहे इबादत कीजिए। बूढ़ी औरत सोचने लगी नौजवान होते हुए भी कितना नेक है और इबादत करता है। वो नेक नौजवान घर में भी इबादत करता था और कभी कभार घर से भी बाहर निकल जाता था। वो बूढ़ी औरत उस लड़के से कुछ नहीं पूछती थी, ये सोच कर कि जिस माँ को उसके बेटों ने घर से निकाल दिया हो वो भला दूसरे से कैसे कोई सवाल कर सकती है। और वो औरत अल्लाह ताला से दुआ करने लगी कि ए अल्लाह तू जानता है कि मैं गरीबों और मस्कीनों को खाना खिलाती हूँ, लेकिन मैं अपने बेटों का तुझसे कोई शिकवा भी नहीं करती, बस दिल में इस बात पर उदास हो कि मैं यहाँ पर किसी को खाना नहीं खिला सकती। ए अल्लाह तू मुझे किसी का मोहताज ना करना, हमेशा अपने खजाने से अता करना। बस वो यही सोच रही थी कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। औरत ने दरवाजा खोल कर देखा तो छोटे छोटे बच्चे खड़े थे, सात फकीर यतीम भी थे। औरत ने बोला कि आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं। बच्चे बोले कि हमें पता चला है कि यहाँ पर खाना खिलाया जा रहा है। बूढ़ी औरत बोली कि बच्चों मैंने तो खाना नहीं बनाया और मेरे पास तो खाना भी नहीं है। बच्चे बोले ये आप कैसी बातें कर रही हैं, बाहर जाकर देखें, बड़े बड़े देगों में खाना बन रहा है। औरत ने बाहर आकर देखा तो सच में बड़े बड़े देगों में खाना बनाया जा रहा था। वो खाना कौन पका रहा था इस बात का किसी को कुछ नहीं पता था। वो नौजवान भी वहां पर मौजूद नहीं था। बूढ़ी औरत ने उन बच्चों के साथ मिलकर खाना खाया और अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया। ऐ मेरे अल्लाह तेरा शुक्र है, मैं तो इस बारे में सोच ही रही थी और आपने मेरी दुआ कबूल कर ली। बूढ़ी औरत को लगा कि शायद दस्तरख्वान एक दिन के लिए ही लगाया गया है, लेकिन ऐसा नहीं था। जब भी वो फजर की नमाज पढ़ के उठती तो दस्तरख्वान लगा हुआ होता था, बड़ी बड़ी देगों में खाना बन रहा होता और बच्चे बूढ़े यतीम मस्कीना सभी खाना खा रहे होते थे। जब खाना बन रहा होता तो वो नेक नौजवान वहां पर मौजूद नहीं होता था। बस कुछ राज ऐसे होते हैं जिनको खोलना मुनासिब नहीं होता, इसलिए वो औरत खामोश थी। उसने किसी से भी नहीं पूछा कि ये खाना कौन बनाता है और कहाँ से आता है। इस बात का चर्चा हर तरफ हो गया, हर गांव में हो गया और उस गांव में भी हो गया जहाँ पर उस औरत के तीन बेटे रहा करते थे। उसकी बहुएं आपस में बात करने लगी कि जंगल में एक ऐसा घर है जहाँ पर हर वक्त खाना बनता रहता है और वहां पर लोग खाना खाते हैं। जिनके घरों में खाना नहीं होता, जो गरीब होते हैं, मस्कीन होते हैं, बच्चे बूढ़े औरतें फकीर सभी वहां पर खाना खाते हैं। और आपस में कहने लगी कि हम भी तो देख कर आते हैं कि कौन इतना अमीर है जो रोज से दस्तरख्वान लगवाता है। एक दिन वो अपने शौहर से छुप कर उसे बिना बताए वहां से चली गई। तीनों बहुएं जब आई तो एक छोटा सा घर था और सामने दस्तरख्वान लगा हुआ था, बड़ी बड़ी देगों में खाना बन रहा था। उस घर में कौन मौजूद था ये तीनों बहुएं नहीं जानते थे। इन तीनों औरतों को भी खाना खाने के लिए बुलाया गया। इन तीनों औरतों ने अजीब सा मुंह बना लिया और कहने लगी कि ये सदका खैरात वाला खाना हम नहीं खाते, हम कोई यतीम है, हम गरीब थोड़ी ना है। उनको बुलाने वाली औरत बेवा औरत थी, कहने लगी कि ऐसा नहीं, ये खाना काफी शफा वाला है, इस खाने को जो भी खाता है शफा याब हो जाता है। इनमें से एक बहू बोली कि हम तो इन बातों पर यकीन नहीं रखते। दूसरी बोली कि हम तो बड़ी मुश्किल से अपनी सास से जान छुड़वा कर आए हैं। तीसरी बोली कि ये तो बताओ कि ये घर किसका है, देखने में तो ये घर काफी अमीर लोगों का नजर आता है। बेवा औरत बोली कि यहाँ पर एक औरत रहती है
جو غریب مسکین فقیروں کو کھانا کھلاتی ہے۔ جب بہوؤں نے یہ سنا تو وہ ڈر گئی، کہنے لگی کہ کہیں ہماری ساس تو نہیں ہے یہاں پر، جو یہاں آ کر بھی غریب اور مسکینوں کو کھانا کھلا رہی ہے۔ پر وہ سوچنے لگے کہ وہ تو اپنے بھائی کے گھر میں چلے گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آؤ گھر کے اندر دیکھتے ہیں۔ وہ تینوں گھر کے اندر آئی اور ایک بزرگ تھے جو وہاں پر بیٹھے ہوئے عبادت کر رہے تھے۔ ان کا چہرہ کافی نورانی تھا، ان کے چہرے پر کافی نور تھا۔ وہ تینوں عورتیں بزرگ کو دیکھ کر کانپ گئی اور ڈر گئی۔ بزرگ نے پوچھا کہ آپ لوگ کون ہیں؟ عورتیں بولی کہ کوئی بھی نہیں، ہم تو بس یہاں پر کھانا کھانے کے لیے آئے تھے۔ بزرگ نے بولا تو کیا آپ لوگوں نے کھانا کھا لیا؟ ان تینوں نے ایک زبان ہو کر سفید جھوٹ بول دیا کہ جی جی کھانا کھا لیا۔ باہر آ کر چھوٹی والی بہو بولی کہ میں تو ڈر گئی تھی کہ کہیں ہمارے ساتھ ہماری ساس نہ ہو۔ یہ کوئی بزرگ ہے جو عبادت کر رہے تھے، وہ ایک دوسرے سے بات کرنے لگے اور اپنی ساس کا مذاق اڑانے لگے کہ ہماری ساس نے ہمیں اتنا تنگ کر رکھا تھا کہ ہمارے ذہن سے اس کا خیال ہی نہیں جاتا۔ اچھا ہوا کہ وہ ہمیں نہیں ملی اور ہم لوگوں نے کھانا بھی نہیں کھایا۔ پتہ نہیں کون سے خیرات والا کھانا اور کس طرح یہ کھا رہے تھے، اور اسی طرح مسلسل اپنی ساس کی برائی کر رہے تھے اور صدقہ خیرات کو برا بھلا کہہ رہے تھے۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ دیکھو مجھے کیا ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ والی لڑکی نے دیکھا تو اس کا جسم بدل رہا تھا۔ اتنے میں ہی دوسرے دونوں لڑکیوں کا جسم بھی بدلنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ تینوں جانور بن گئے۔ دوست تو کہا جاتا ہے کہ وہ عورت کتیا بن گئی تھی۔ اسی حالت میں وہ اپنے گھر پہنچی، ان کی زبانیں بھی کتوں کی طرح ہو گئی تھی۔ آگے شوہر ڈنڈا لیے بیٹھے ہوئے تھے۔ شوہر آپس میں کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں ہماری بیویاں کہاں چلی گئی ہیں۔ اتنے میں ہی وہ تینوں کتیا بنی ہوئی عورتیں سامنے آئی۔ شوہر نے ڈنڈا مار مار کر بھگا دیا۔ وہ ڈری سہمی ہوئی کسی کے دروازے کے پاس آ کر چھپ گئی۔ اب وہ تینوں عورتیں بیٹھ کر رونے لگی کہ ہم کتیا کیسے بن گئی ہیں، اور اندر سے ان کے شوہر کی آوازیں آ رہی تھی کہ نہ جانے ہماری بیویاں کہاں چلی گئی ہیں۔ یہ سن کر وہ تینوں عورتیں شوہر کے سامنے دوبارہ آ گئی۔ ان کے شوہر نے پھر سے اسے ڈنڈا اٹھایا اور مارنے لگے، اس لیے اب وہ مجبور ہو کر اپنے شوہر کے سامنے بھی نہیں آ رہے تھے۔ جب وہ تینوں انسان سے کتیا بن گئی تو ان کے احساس ہوا کہ اللہ پاک نے انسان کو کیا درجہ دیا ہے، اور وہاں پر وہ تینوں بھائی بیٹھے ہوئے پریشان ہو رہے تھے کہ نہ جانے ہماری بیویاں کہاں چلی گئی ہیں۔ اپنی ماں کا تو ذرا بھی پرواہ نہیں تھی، لیکن بیویوں کی پرواہ کر رہے تھے۔ اسی طرح کئی دن گزر گئے۔ اسی طرح وہ عورتیں کتیا بنی حالت میں گھوم رہی تھی، بھوکی پیاسی در بدر کے ٹھوکرے کھا رہی تھی۔ ان کو کھانے کو نہیں مل رہا تھا، نہ ہی پینے کو کچھ مل رہا تھا۔ وہ اپنے گھر میں بھی نہیں جا سکتی تھی کیونکہ ان کے شوہر ان کو ڈنڈا مار رہے تھے۔ جب بھوک پیاس سے وہ مرنے لگے تو ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ آؤ کسی جگہ پر چلتے ہیں جہاں پر کھانا بنتا ہے، غریب یتیم مسکین لوگوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے، آؤ ہم بھی وہاں جا کر کھانا کھاتے ہیں۔ جب وہاں پر پہنچے تو دیکھا کہ اب بھی وہاں پر کھانا کھلایا جا رہا تھا۔ غریب نے کتوں کو دیکھا تو وہ ڈنڈے مار کر وہاں سے بھگا دیا۔ واپس آ کر کھانا کھانے کے لیے دوبارہ کوشش کی تو کوئی لات مارتا تو کوئی انہیں ڈنڈا مار دیتا۔ اب ان کو احساس اور پچھتاوا ہو رہا تھا کہ جو وہ غریبوں اور یتیموں کے ساتھ کر رہے تھے اب خود ان کے ساتھ ہو رہا تھا۔ اتنے میں ہی وہ نوجوان آیا اور کہنے لگا کہ لگتا ہے کہ تم تینوں کو بھوک لگی ہے، مگر یہ کھانا ان کے لیے نہیں ہے جن کے دل میں رحم نہیں ہوتا۔ تم تینوں کے دل میں رحم نہیں ہے، درد نہیں ہے۔ نوجوان بولا کہ میں جانتا ہوں کہ تم تینوں کبھی انسان ہوا کرتی تھی، تم لوگوں نے ہر شخص کے ساتھ برا سلوک کیا اور تم نے ایک بوڑھی عورت کا بھی دل دکھا چکے ہو۔ یہ تمہاری شکل ایسے ہی اعمال کی وجہ سے بدلی ہے۔ وہ لڑکا ان تینوں کو کہنے لگا کہ چلو میرے ساتھ۔ وہ ان کو اس کمرے میں لے آیا جہاں پر وہ بزرگ عبادت کر رہے تھے۔ وہ بزرگ ان کو دیکھ کر مسکرائے، ان تینوں کی طرف دیکھا اور کہا کہ تم تینوں نے اس دن کھانا کھایا ہوتا جس دن اللہ کے نام پر کھانا کھلایا جا رہا تھا، تم تینوں نے عقل بازی نہ ہی کی ہوتی تو آج تم لوگوں کا یہ حال نہ ہوتا۔ اللہ کی راہ میں کھانا کھلایا جا رہا تھا، تم تینوں نے کیوں نفرت کی؟ تم تینوں کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیا ہوا کھانا پسند نہیں تھا، اللہ کی راہ میں دی ہوئی خیرات پسند نہیں تھی، صدقہ پسند نہیں تھا، اور جو غریبوں مسکینوں کو بیواؤں کو کھانا کھلاتی تھی تم لوگوں نے اس کو بھی گھر سے نکال دیا۔ وہ تینوں یہ بات سن کر بس آنسو بہائے جا رہے تھے اور وہ رو کر بھی کیا کر سکتی تھی، بول تو نہیں سکتی تھی۔ اللہ والے نے کہا کہ اللہ کے حکم سے تم تینوں انسانوں کی طرح بولنے لگ جاؤ۔ تو وہ تینوں عورتیں انسانوں کی طرح بولنے لگ گئی۔ تینوں عورتیں ایک زبان ہو کر بولی کہ ہم جانتے ہیں کہ ہم نے اپنی ساس کا دل دکھایا ہے
اس کو گھر سے نکال دیا ہے۔ ہم تینوں اس سے حسد کرتی تھی، اس سے جلتی تھی۔ وہ بزرگ بولے کہ تم تینوں نے اس نیک عورت کا دل دکھایا، اس کے بیٹوں کو اس کے خلاف کر دیا۔ وہ نیک عورت کوئی اور نہیں، میری بہن ہے۔ وہ تینوں بولے کہ کیا وہ آپ کے پاس نہیں آئے؟ بزرگ بولے کہ نہیں، وہ میرے پاس نہیں آئی تھی اور وہ میرے پاس کبھی نہیں آ سکتی تھی، وہ خوددار عورت تھی۔ اور جب مجھے اپنی بہن کے بارے میں علم ہوا تو میں نے اپنی بہن کے پاس ایک ہاتھ آسمی کو بھیجا جو اس کے بیٹوں کی طرح مدد کرتا رہا اور اس کا خیال رکھتا رہا۔ مجھے اپنے علم کے ذریعے یہ پتہ چل چکا تھا کہ تم تینوں نے میری بہن کو بدنام کر کے اس کو گھر سے نکلوا دیا، اور تم تینوں سوچتی ہو نا کہ میرے بہن کے پاس اور تم تینوں سوچتی ہو نا کہ میری بہن کے پاس اتنے سارے پیسے کہاں سے آتے ہیں، وہ اتنا کھانا بنا کر کیسے تقسیم کر دیتی ہے۔ اور جب کوئی اللہ کا نیک بندہ اللہ کی راہ میں ایک پیسہ خرچ کر دیتا ہے تو اس کو بدلے میں اللہ تعالیٰ 10 گنا اس سے زیادہ دیتا ہے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اور یہ جو تمہارا حال ہوا ہے اس میں اس کی کوئی بھی بد دعا شامل نہیں ہے۔ اگر تم اس دن کھانا کھا لیتی، غرور تکبر نہ کرتی اور اللہ کی راہ پر دیے ہوئے کھانے پر نفرت نہ کرتی تو آج تمہارا یہ حال نہ ہوتا۔ غرور تکبر تم تینوں نے کیا، اور غرور تکبر شیطان نے کیا تھا، جس کو اللہ پاک نے فرشتے سے شیطان بنا دیا۔ اس پر وہ عورتیں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی کہ ہمیں ایک بار ماجی سے ملوا دیجئے، ہم ان سے معافی مانگنا چاہتے ہیں۔ ہم نے کتیا بن کر پتہ چلا کہ اللہ پاک نے انسان کو کیا مرتبہ عطا کیا ہے۔ اتنے میں ہی وہ بوڑھی عورت آ گئی۔ وہ تینوں کتیا بنی ہوئی عورتیں اپنی ساس کے قدموں میں گر گئی اور رو رو کر معافی مانگنے لگی کہ ماں جی ہمیں معاف کر دیجئے، بس ایک بار آپ ہمیں معاف کر دیجئے۔ وہ عورتیں بولی کہ بیٹا میں نے تم لوگوں کے کبھی بددعا نہیں کی، اور بیٹا معاف کرنا نہ کرنا یہ سب کچھ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور صدقہ خیرات انسان کو بڑی بڑی بیماریوں اور مشکلوں سے بچا لیتا ہے۔ بیٹا میں تو تم لوگوں کے لیے ہی ایسا کرتی تھی کہ میرے بچے میری بہویں ان بیماریوں سے ان مشکلوں سے ہمیشہ بچے رہیں۔ وہ تینوں عورتوں سے کہنے لگی کہ ماں جی بس آپ ہمیں معاف کر دیجئے، ہمیں اس بات کی خوشی ہوگی کہ آپ نے ہمیں معاف کر دیا، بھلے ہم اسی شکل میں رہیں، بس آپ ہمیں معاف کر دے۔ بوڑھی عورت نے کہا کہ بیٹا میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ وہ تینوں عورتیں وہاں سے جانے لگی تو بوڑھی عورت نے کہا کہ بیٹا رکو، میں تمہیں ایسی حالت میں نہیں دیکھ سکتی۔ بوڑھی عورت نے اپنے نیک بھائی اللہ والے بزرگ سے کہا کہ بھائی آپ ان تینوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک انہیں پھر سے انسان بنا دے۔ اللہ والے بولے کہ نہیں، ابھی نہیں، تم تینوں جاؤ اور اپنے شوہر کو یہاں پر بلا کر لاؤ۔ وہ تینوں عورتیں اپنے شوہر کے پاس چلی گئی۔ پہلے تو شوہر ڈنڈا لے کر مارنے کے لیے بھاگے، لیکن جب وہ بول اٹھی تو ان کو پتا چلا کہ یہ تو ہماری بیویاں ہیں۔ ان تینوں عورتوں نے اپنے شوہر کو بتایا، وہ اپنے شوہر کو لے کر وہاں پر آ گئے۔ بیٹے اپنی ماں کو دیکھ کر کافی شرمندہ ہو رہے تھے۔ اللہ والے بزرگ نے کہا کہ تم تینوں نے اپنی ماں کے ساتھ کیا کیا؟ بیٹے تو ماں کا خیال رکھتے ہیں، اور برا تم تینوں کے ساتھ ہو سکتا تھا، لیکن تمہاری ماں کے صدقے خیرات نے تمہیں اس سے بچا لیا۔ وہ تینوں بیٹے اپنی ماں کے سامنے رو کر معافی مانگنے لگے، لیکن عورت بولی کہ بیٹا میں نے تم لوگوں کو پہلے ہی معاف کر دیا۔ اس عورت نے اپنے بیٹوں اور بہوؤں کو معاف کر دیا، پھر اپنے بھائی کو بولا کہ آپ بھی ان کو معاف کر دے اور ان کے حق میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرے۔ بزرگ نے ان کے حق میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، کہ تینوں عورتیں اپنے گناہوں کی وجہ سے اس حال میں ہیں، مگر یا اللہ تو رحیم ہے، تو کریم ہے۔ کافی دیر تک بزرگ دعا کرتے رہے، بزرگ کی دعا قبول ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے ان کو کتیا سے انسان بنا دیا۔ تینوں بہووں نے اپنی ساس کا ہاتھ پکڑا اور کہا چلے ماں جی آپ اپنے گھر چلے، وہ گھر آپ کا ہے، ہم سے پہلے اس پر آپ کا حق ہے، آپ ہی نے اس گھر کو بسایا اور آپ ہی ہمیں بیاہ کر یہاں پر لائی تھی، اور اب ہم سب مل کر پورے گاؤں میں کھانا کھلائیں گے، اللہ کی راہ میں خیرات کریں گے۔ بے شک اللہ پاک کی راہ میں دیا ہوا 10 گنا ہو کر انسان کی طرف دوبارہ پلٹ کر ضرور آتا ہے، اور صدقہ خیرات انسان کی طرف آنے والی مشکل پریشانیوں اور آزمائشوں کو ٹال دیتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ صدقہ اور خیرات ضروری کیا کریں، کیونکہ صدقہ خیرات کرنے سے انسان بہت بڑی بیماریوں، مصیبتوں اور آفتوں سے بچ جاتا ہے، اور اللہ پاک کی راہ میں بھی خرچ کرنے سے اللہ پاک اپنے بندے کے رزق میں 10 گنا اضافہ فرماتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستوں امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔